अस्सलाम वालेकुम प्यारे तलबा। आज मैं आपके सामने आपकी नवी दर्जा की किताब नवाए उर्दू को लेकर मैं हाजिर हुआ हूँ और इस किताब में एक खूबसूरत बाब जिसका नाम है चारपाई। ये एक इंशाइया है और इसे जनाब प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी ने लिखा है। मैं अशरफ हुसैन मौलिम उर्दू हाई स्कूल परमसिया बोकारो आपको इस इंशाइया के बारे में कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। ज़रूरी यह है कि पहले इंशाइया के बारे में गुफ्तगू करें कि इंशाइया क्या है। तो जिस मज़मून में नज़म की सी बनायत, रंगीनी, जज्बाती फसाहत, ताज़गी, शगुफ्तगी और मौसीकी मौजूद हो, जिसमें तकनीकी सलाहियतों का गुनागू इजहार हो, जज्बात व एहसासात की अक्कासी हो, उसे हम इंशाइया कहते हैं। इंशाइया अदब की एक ख़ास सूरत या सिन्फ का नाम है। दास्तान, नावल, अफसाना और ड्रामे की तरह इंशाइया एक अलग सिन्फ अदब है। इंशाइया में बाज़ ऐसे पहलू होते हैं जिनका हर मज़मून या किसी दूसरी सिन्फ अदब में पाए जाना मुश्किल है। इंशाइया का मौजू आम तौर पर इल्मी और तख्लीकी नहीं होता। इंशाइया की नौइयत ज़ाती और इनफरादी होती है। इंशाइया में मज़ाह की गुंजाइश है। खुशतबी और शगुफ्ता बयानी इंशाइया का हुस्न है। ये दिगर इसनाफ के मुकाबले में आसान भी है और मुश्किल भी है। ये सिर्फ एक ज़हनी उपज है, लेकिन ये ज़हनी उपज इंशाइया नहीं हो सकती। इंशाइया लिखने वाले की तकनीकी सलाहियतों का मज़हर होता है। तख्लीकार इसमें अपनी शख्सियत के तमाम पहलुओं को उजागर करने की कोशिश करता है। इंशाइया में ज़ात से लेकर कायनात तक का अक्स होता है। इंशाइया कारी को लुत्फ़ अंदोज़ करता है। इंशाइया कारी को लुत्फ़ अंदोज़ करता है। वो कारी के जहन के तारों को छेड़ता है और सोचने के लिए मजबूर भी करता है। इंशाइया अंग्रेज़ी अदब की देन है। उर्दू अदब की इब्तदाई दौर में मुल्ला वली की मायनाज़ तख्लीक सबरस में इंशाइया की जुमला खूबियाँ मिलती हैं। सूफियाना, फ़लसफियाना तहरीरें, अक़वाल व दीगर सब रस्म में मौजूद हैं। बाद में गालिब के ख़तूत में शगुफ्तगी, सादगी, लुत्फ़अंदोज़ी व दीगर खूबी इनके ख़तूत में नज़र आती है। गालिब के बाद सर सैयद के मुज़ाम्मिन ने उर्दू इंशाइया को जिला बख्शी। उम्मीद की खुशी, हमदर्दी, गुज़रा हुआ ज़माना, मोहम्मद हुसैन आज़ाद के नरंगे ख्याल, बेतस बुखारी के सवेरे जो कल, मेरी आँख खुली, रशीद अहमद सिद्दीकी की चारपाई, कन्हैया लाल कपूर, ख्वाजा हसन निज़ामी, यूसुफ नाज़िम, फ़िक्र तौसीफ़, मुश्तबा हुसैन वगैरह मुमताज़ इंशाइया निगारें में बेशुमार इंशाइये रकम किए। अब मैं आपके सामने जो तस्वीर पेश कर रहा हूँ, ये तस्वीर प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी की है, जिनकी हम इंशाइया को मुताला करेंगे। अब हम रशीद अहमद सिद्दीकी के बारे में हम जानते हैं। असल नाम रशीद अहमद सिद्दीकी, विलादत हुई 24 दिसंबर 1896 ईस्वी में मरियाहो कस्बा में, ज़िला जौनपुर, उत्तर प्रदेश में, और आपका इंतकाल हुआ है 16 जनवरी 1977 ईस्वी में मकाम अलीगढ़ में। इब्तदाई तालीम जौनपुर में हासिल की और गवर्नमेंट हाई स्कूल जौनपुर से इंट्रेंस भी किया। अलीगढ़ कॉलेज से BA के बाद
BA کیا، علی گڑھ کالج سے BA کیا اور BA کے بعد فارسی ادب میں MA کیا، تعلیم کے ساتھ ساتھ کچہری میں کلرکی کرنے لگے۔ MA کرنے کے بعد علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں 1922 عیسوی میں ملازم ہو گئے، اور جب علی گڑھ یونیورسٹی میں شعبہ اردو قائم ہوا تو اس کے صدر بنائے گئے۔ ان کا انتخاب علامہ اقبال نے کیا تھا۔ کالج میں ان کا سلیکشن علامہ اقبال نے کیا تھا۔ انہیں علی گڑھ بہت عزیز تھا، انہوں نے پوری زندگی وہیں گزار دی۔ لکھنے کا شوق انہیں اسکول کے زمانے سے ہی تھا۔ وہ عموماً اشاروں، کنایوں اور چبھتے ہوئے جملوں میں اپنی بات کہتے ہیں۔ ان کے یہاں دلچسپ فقروں، نادر تشبیہوں، معنی خیز اشاروں اور پرلطف انداز و بیان کی وجہ سے ایک دلکش منظر رونما ہوتا ہے۔ آپ کی تصانیف میں مضامین رشید، یہ مزاحیہ مضامین کا مجموعہ ہے، خنداں ریڈیائی تقریروں کا مجموعہ ہے، گنج ہائے گرامہ مایا اور ہم نفسانی رفتہ یہ خاکوں کا مجموعہ ہے، آشفتہ بیانی میری یہ ایک خود نوشت ہے۔ طنزیات و مذاقات اور جدید غزل سنیں آپ کی تنقیدی کتاب ہیں۔ حکومت ہند نے 1963 عیسوی میں پدم شری کا اعزاز عطا کیا اور 1971 عیسوی میں ساہتیہ اکادمی ایوارڈ سے سرفراز کیا۔ اب ہم آتے ہیں انشائیہ چارپائی کی طرف جو ہے، چارپائی کی طرف یہ عنوان سے ہی سمجھ میں آ رہا ہوگا آپ کو کہ کیا عنوان ہے اور اس میں کیا یہاں پر انشائیہ نگار پیش کرنا چاہتے ہیں۔ اس میں تو یہاں پر غور طلب ہے، غور کیجیے کہ انشائیہ نگار نے انشائیہ کی ابتدا کچھ اس طرح سے کی ہے۔ کہتے ہیں کہ چارپائی اور مذہب ہم ہندوستانیوں کا اوڑھنا بچھونا ہے۔ ہم اسی پر پیدا ہوتے ہیں اور یہیں سے مدرسے، آفس، جیل خانے، کونسل یا آخرت کا راستہ لیتے ہیں۔ چارپائی ہماری گھٹی میں پڑی ہوئی ہے، ہم اسی پر دوا کھاتے ہیں، دعا و بھیک بھی اسی پہ بیٹھ کے مانگتے ہیں۔ کبھی فکر سخن بھی کرتے ہیں اور کبھی فکر قوم بھی اسی چارپائی پر بیٹھ کے کرتے ہیں۔ انشائیہ نگار نے چارپائی کا سہارا لے کر انہوں نے ہندوستانیوں کے رہن سہن اور ان کے طور طریقوں پر بھرپور طنز کیا ہے۔ اس طنز کا انداز بڑا دلفریب ہے۔ ہم اس چارپائی پر دنیا جہاں کا کام کرتے ہیں، جس طرح انگریز ہندوستان کی حکومت چلاتے ہیں، اسی طرح ہندوستانی بھی چارپائی پر بیٹھ کر حکم بھی چلاتے ہیں۔ اسی چارپائی پر پیدائش سے لے کر موت تک کا سفر طے ہوتا ہے۔ یہ چارپائی صرف ایک چارپائی نہیں بلکہ ایک ہندوستانی اپنا 1000 کام چارپائی سے نکالتے ہیں۔ یہ چارپائی ان کی زندگی میں ایک مرکزی حیثیت رکھتی ہے۔ یہ چارپائی کروڑوں ہندوستانی استعمال کرتے ہیں۔ مہمان نوازی، قیمتی کاغذات، دوا، ٹوپی اور نہ جانے کن کن سامانوں کو رکھنے کی جگہ ہے۔ یہ ایک غور و فکر کرنے کی بات ہے۔ چھوٹے بچے کو سزا کے لیے بھی چارپائی کا استعمال ہوتا ہے۔ اناج کے سکھانے اور پردہ کرنے کے لیے بھی چارپائی کا استعمال ہوتا ہے۔ ہم کچھ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ چارپائی ہماری زندگی سے جڑی ہوئی ہے، اس سے الگ ہونا مشکل ہے۔
یا یوں بھی کہیں کہ یہ ناممکن ہے، کیونکہ ہم ہندوستانی اس کے بنا ادھورے ہیں، یہ ہماری زندگی کا ایک سرمایہ ہے، ہمارا تصور اس کے بغیر محال ہے، طلباء، آپ سے گزارش کہ آپ اپنی درج کتاب میں اس انشائیہ کو، چارپائی کو غور سے سطر بائی سطر سے اسے مطالعہ کریں، اور مطالعہ کرنے کے بعد لطف اندوز ہوں۔ بہت ایسی چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے اس میں آنے باقی ہے، تو اس میں ضروری ہے کہ آپ اس انشائیہ کو مطالعہ کریں۔ شکریہ۔